सोते वक्त नींबू चाट लो, नींद अच्छी आएगी। दूध में ज़ीरा डालकर पी लेने से कुव्वत में इजाफा होता है। रोज़ाना सौंफ वाला दूध पी लेने से आपका रंग गोरा हो जाएगा। अगर आपको ख्वाब में ज़्यादा डर लगता है तो आप सोने से कबल एक टमाटर खा लिया करो। अगर आप बिस्तर को झाड़कर सोते हैं तो आपको कभी भी डरावने ख्वाब नहीं आएंगे। गर्म चीज़ें हमल के दौरान इस्तेमाल मत करो वरना बच्चा कमज़ोर पैदा होगा। जिस घर में शहद की मक्खियाँ अपना छत्ता बना लें उस घर में कभी रिज़्क की तंगी नहीं होगी। पट्टों के दर्द की वजह हो तो दोपहर को काली मिर्चें चबा लें। रात के वक्त खजूर का दाना खा लेने से ज़िंदगी भर मैदे का कैंसर नहीं होता। अगर दिमाग की टेंशन रहती हो तो पानी ज़्यादा पिएं। ज़्यादा पानी इस्तेमाल करने से अक्ल बढ़ती है, गुस्सा कम होता है, जल्द साफ़ होती है। बदन में कमज़ोरी हो जाए तो लोबिया खाने से जान में जान आ जाएगी। लोबिया के इस्तेमाल से जिस्म में खून की कमी भी पूरी हो जाती है। जो पाँव की रोज़ाना मालिश करके सोता है ऐसा इंसान बहुत कम बीमार होता है। जिन मरीज़ों को मैदे का मसला हो या फिर मैदा कमज़ोर हो गया है तो वो सुबह नाश्ते में एक पाव जामुन का इस्तेमाल किया करें। अमरूद खाने से ज़हनी दबाव कम होता है। टमाटर को अपनी ग़िज़ा में ज़्यादा इस्तेमाल करने से पेशाब का इन्फेक्शन और गुर्दों में पथरी हो जाती हैं। जब भी टमाटर इस्तेमाल करना हो तो टमाटर का छिलका उतारकर इस्तेमाल किया करें। इससे आपको पथरी की शिकायत नहीं होगी। गन्ने का रस पीने से हिचकी बंद हो जाती है। गन्ने का रस पीने से बंद गला भी खुल जाता है। अगर आप डिप्रेशन से निजात चाहते हैं तो शहद को निहारमो गर्म पानी में मिलाकर पीने से डिप्रेशन दूर हो जाएगी, वज़न भी कम हो जाएगा। ज़्यादा टमाटर खाने से दांत मजबूत हो जाते हैं। सुबह निहारमो अनार खाने से जिस्म में नया खून पैदा होता है। खाना खाकर सिर्फ एक खजूर खा लिया करो, इससे पेट में कभी गैस नहीं बनेगी। हाथों पर तेल की मालिश करके सोने से इंसान को मीठी नींद आती है। जिन लोगों के सर में दर्द रहता है तो वो पालक खाने से गुरेज किया करें। पालक खाने से मज़ीद सर का दर्द बढ़ सकता है। लीमू का छिलका चबाने से हाजमा ठीक रहता है। खसखस की चाय पीने से कुव्वते बाह में बेपनाह इजाफा होता है। चेहरे पर फटकड़ी का मसाज करने से चेहरे के बाल ख़त्म हो जाते हैं और इससे आपके चेहरे से दाने भी ख़त्म हो जाएंगे। माथे पर हाथ रखकर मत बैठा करो, इससे घर में नहुसत आती है। जिसको हंसते वक्त आंसू आ जाएं तो समझ जाएं कि वो कामयाब इंसान होता है। जिस घर में फजूल खर्ची की जाती है वहाँ दौलत की तंगी आती है। खड़े होकर कंघी करने वाला इंसान कब्ज़ में मुब्तला रहेगा। जो औरतें खड़ी होकर कंघी करती हैं वो वक्त से पहले ही बूढ़ी हो जाती हैं। जवानी के अंदर ज़्यादा मीठी चीज़ें खाने से बुढ़ापे में बहरेपन का मसला हो जाएगा। आँखों की बीमारी हो तो मछली का इस्तेमाल ना किया करें क्योंकि मछली गर्म होती है। अगर भूलने की बीमारी हो तो रोज़ाना आम खाया करें। आम खाने से यादाश्त तेज़ हो जाएगी। शुगर के मरीज़ केले मत खाया करें, शक्करकंदी खाया करो, इससे सर के बाल काले और मजबूत हो जाते हैं। शक्करकंदी खाने के बाद कोई भी मशरूबात नहीं पीना चाहिए। जो दमा के मर्ज़ में मुब्तला हो उसको चाहिए कि अजवाइन खाने में इस्तेमाल किया करें। कच्चे अनार का जूस पीने से चर्बी ख़त्म होती है। सुबह निहार मुँह अनार के चंद दाने खाने से हमल नहीं गिरता। अनार खाने से कभी खून गाढ़ा नहीं होगा। बैठे बैठे काम करने से कमर अकड़ जाती है तो रोज़ाना एक मुट्ठी काली किशमिश की खाया करो। ख्वाब के अंदर अपनी बीवी को
حاملہ ہوتے ہوئے دیکھنا بندے کے لیے خیر کی علامت ہوتی ہیں۔ نظر کی کمزوری ہو رہی ہے تو اس کے لیے آم کھایا کریں، آم کھانے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ روزانہ 10 گلاس پانی کی پیا کرو، جلد کی بیماریاں کبھی آپ کے قریب نہیں آئیں گی۔ بھنڈی کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ پھول گوبھی کے استعمال سے پھوڑے، پھنسنیاں اور بواسیر کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ پھول گوبھی کے استعمال سے وزن بہت جلدی کم ہوتا ہے۔ صبح نہار منہ ایک کیلا کھانے سے جسمانی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ گنے کا جوس ہاضمہ ٹھیک کرتا ہے۔ جس کا گلا بیٹھ جائے تو وہ گنے کا جوس پیا کرے۔ جس گھر میں زیادہ مصیبتیں آنے لگے وہ اپنے گھر میں بکریاں لے آئیں، کیونکہ گھر میں بکری کا ہونا رزق میں فراوانی کرتا ہے۔ ادرک کے استعمال سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی کام کرنے سے قبل سر میں بادام کا تیل لگا لو، طاقت آ جائے گی۔ جو لوگ زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں، ورزش نہیں کرتے، ان کو فالج کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ سالن کے اندر نمک زیادہ ہو جائے تو ایک آلو ابال کر سالن میں ڈال دیں۔ کلونجی کے 5 دانے روزانہ نہار منہ کھانے سے جسم کی چربی کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ جو لوگ اپنے وزن کو جلدی کم کرنا چاہتے ہیں تو وہ تخم ملنگے کا استعمال کیا کریں۔ زیادہ پریشانی معدے کو خراب کر دیتی ہے۔ سینے میں جلن اور پیٹ کے مروڑ کو فوری دور کرنے کے لیے میٹھے سوڈے کو آدھے گلاس پانی میں ڈال کر پی جائیں۔ اگر آپ کا بچہ مٹی کھاتا ہے تو اس کے ہاتھوں پر لیموں کے چھلکے والا پانی لگا دو، بچہ مٹی کھانا چھوڑ دے گا، کیونکہ لیموں کے چھلکے میں کڑواہٹ ہوتی ہے۔ بازاری کھانا جگر کو کمزور کر دیتا ہے۔ اگر آپ بازار کے کھانا کھاتے ہیں تو آپ بہت ساری بیماریوں کو دعوت دیتے ہیں۔ لہسن کے 2-3 جوے روزانہ کھائیں۔ کچا شلجم روزانہ کھایا کریں، اس سے آپ کا وزن بہت جلدی کم ہو جائے گا۔ دل کے مریض لوگوں کو زیادہ سے زیادہ الائچی کا استعمال کروائیں۔ کھیرے کا زیادہ استعمال کیا کریں۔ گوبھی کا چھلکا روزانہ کھانے سے چہرہ پرکشش اور تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ زیادہ چائے پینے سے دانت گرنے لگ جاتے ہیں، چہرہ بوڑھا نظر آنے لگے تو روزانہ سیب اور انار کا رس استعمال کیا کرو، اس سے آپ کے چہرے پر کبھی جھریاں نہیں آئیں گی۔ صبح نہار منہ اٹھ کر جامن کھایا کریں، بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ سونے سے پہلے نیم گرم پانی پی لو، آپ کے گردے بالکل صاف ہو جائیں گے، قوت باہ بڑھے گی اور اس سے جسمانی کمزوری بھی دور ہو جائے گی۔ اگر آپ چہرے سمیت پورے جسم پر خوبصورتی لانا چاہتے ہو تو 2 کھجوریں دودھ میں ڈال کر صبح نہار منہ استعمال کیا کریں۔ چہرے پر چقندر کا چھلکا لگانے سے کبھی آپ کو کریم لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ اس سے آپ کا چہرہ بہت زیادہ صاف ہو جائے گا۔ اگر دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے تو نہار منہ پیاز اور شہد ملا کر کھایا کرو۔ ادرک کی چائے سینے کی جکڑن اور شدید نزلے میں انتہائی مفید ہے۔ صبح کے وقت سورج کی روشنی میں کچھ دیر بیٹھنے سے جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ رات کو سوکھی روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح اٹھ کر کھا لیں، اس سے آپ طاقتور اور آپ کا حافظہ مضبوط ہوگا، کیونکہ اس میں طاقت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ مسور کی دال اکثر کھا لیا کرو، اس سے پیٹ کی بہت ساری بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ پیارے ناظرین، اگر آپ میری ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو پلیز ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے۔ وزن کم کرنا ہے تو ایسے افراد صرف 2 چیزیں استعمال کریں، کلونجی اور لیموں۔ کلونجی کو لیموں کے عرق میں بھگو کر خشک کر کے پیس لیں۔ صبح شام 1 چٹکی کھانے سے چند دنوں میں وزن کم ہونا شروع ہو جائے گا، کیونکہ کلونجی کے استعمال سے وزن بہت جلدی کم ہوتا ہے۔
ख्वाब में खुद को आसमान में उड़ते हुए देखना बुलंद मर्तबा और खुशी मिलने की दलील है। थोड़ी देर के लिए दोनों कानों में उंगली डालकर रखने से दिमाग तेज़ होता है। अगर पेट की कोई भी बड़ी बीमारी हो तो घर में मसूर की दाल बनाकर ज़्यादा खाया करें। दोपहर को प्याज खाने से खून पतला होता है। दूध और केला एक साथ खाने से पेट खराब हो जाता है। जो औरतें अपने बालों में कद्दू का तेल लगाती हैं तो इससे दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ होता है और इससे बाल भी लंबे होते हैं। अजवाइन खजूर खाने से कैंसर जैसी बीमारी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगती हैं। पानी पीने के बाद कुछ देर चल लिया करें, कभी घुटने की दर्द और तकलीफ़ नहीं होगी। ज़्यादा आम का जूस मत पिएं, यूरिक एसिड की बीमारी हो जाएगी। फूल मखाने दूध में डालकर पियो, जोड़ों और हड्डियों का दर्द दूर हो जाता है और इससे कमज़ोर जिस्म भी ताकतवर हो जाएगा। मर्दों का हाथ पर मेहंदी लगाना घर में रिज़्क तंग हो जाता है। खाने के बाद फल खाओ, आपका जिस्म कभी कमज़ोर नहीं होगा। सौंफ और मिश्री को पीसकर खाने से नज़र तेज़ हो जाती है। अगर आपको छींकें आ रही हैं तो आप अपने अंगूठे को मुट्ठी के अंदर ज़ोर से दबाओ, इससे छींकें आना बंद हो जाएंगी। क्या आप जानते हैं कि सऊदी अरब में कोई सिनेमा नहीं? ज़रूरी नहीं कि कुछ गलत करने पर ही दुख मिले, हद से ज़्यादा अच्छा होने की कीमत भी चुकानी पड़ती है। अगर आप झुर्रियों को ख़त्म करना चाहते हैं तो दही शहद में मिलाकर मास्क की तरह अपने चेहरे पर लगाएं, तो इससे आपके चेहरे की झुर्रियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी। गन्ने का रस पीने से जिस्मानी थकावट दूर हो जाती है और बदन सेहतमंद होता है। जिस घर में तितर होते हैं उस घर में कभी खारिश की बीमारी नहीं होती। अगर बदन में कोई बीमारी पैदा हो जाए तो ज़्यादा उस बीमारी के बारे में सोचने से और भी जिस्म में बीमारियां पैदा होती हैं। जितना आप सोचेंगे उतना ही ज़्यादा आप पर बुरा असर होगा। अंगूठे पर तेल लगाने से बिनाई तेज़ होती है। गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पीने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। चावलों के बाद पानी पीने से इंसान का पेट फूल जाता है। ठंडा पानी दिल की नालियों को कमज़ोर करता है जो हार्ट अटैक का सबब बनती हैं। इसलिए कभी भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। ठंडे पानी से चेहरा धोने से चेहरे की जिल्द खराब हो जाती है। दिल के मरीज़ लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब्ज़ियाँ इस्तेमाल किया करें, इससे उनका दिल मजबूत होगा और आपको ताकत मिलेगी। अगर अपनी सेहत को हमेशा के लिए अच्छा बनाना चाहते हैं तो चावलों के बाद दूध ना पिएं। पानी पीने के बाद झुकना नहीं चाहिए क्योंकि इससे पानी सांस की नालियों में जा सकता है। रोज़ा रखने से दिमाग बेहतरीन काम करता है और आपके जिस्म से बहुत सारी बीमारियां ख़त्म होती हैं। समुद्री नमक चाटने से वज़न कम होता है। रोज़ाना वालिदीन के झगड़े देखने वाला बच्चा नाफरमान होता है। मुंह से अगर पानी आता हो तो जामुन का इस्तेमाल करो क्योंकि जामुन खुश्क होती हैं। अगर वज़न ज़्यादा बढ़ जाए तो गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पी लीजिए, इससे आपका वज़न कम होना शुरू हो जाएगा। जो औरतें ज़्यादा ठंडा मशरूबात पीती हैं उनको बांझपन की बीमारी हो जाती है। ठंडी चीज़ों से परहेज़ किया करो। जो औरतें निहार मोह खीरा खाती हैं वो ज़िंदगी भर दुबली पतली रहती हैं क्योंकि खीरा खाने से बदन में पानी की कमी पूरी हो जाती है जिससे हमारा वज़न कम होता है। खाना खाकर सिर्फ एक खजूर खा लिया करो, पेट में कभी गैस नहीं बनेगी। सूरजमुखी के बीज इस्तेमाल करने से मोटापा कम होता है। लोग रिश्तों को छोड़ देते हैं मगर भैंस नहीं छोड़ते। मुश्किलें आएंगी और चली जाएंगी, बस देखना ये होता है कि कौन किसी हद तक आपका साथ देता है।
اگر آپ جتنا کسی کے بارے میں غلط سوچیں گے اتنا ہی آپ کے ساتھ برا ہوگا۔ تبھی اپنے دماغ کو فریش رکھیں اور سبھی کے بارے میں اچھا سوچیں۔ ہلدی کے پاؤڈر میں کلونجی کا پاؤڈر مکس کر کے گرم دودھ میں ڈال کر پی لیں۔ معدے کا السر ختم ہوگا، پیٹ کی تمام بیماریاں ختم ہوگی، وزن کم ہوگا، پیٹ کی چربی ختم ہوگی اور اس سے کولیسٹرول لیول کم ہوگا، مثانے کی بیماریاں ختم ہوں گی۔ لیموں کا رس چہرے پر مسل دینے سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں اور چھائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ 1 کپ دودھ میں 10 دانے بادام کے ڈال کر پی لو، بڑھتی ہوئی عمر رک جائے گی اور سینے کی بلغم ختم ہو جائے گی اور اس سے حافظہ بھی مضبوط رہے گا۔ دانت پیلے ہوں یا دانت درد کرتے ہوں تو انگارے کی بجھی ہوئی راکھ میں کچھ نمک شامل کریں اور اسے اپنے دانتوں پر لگائیں۔ اس سے آپ کے دانت نہ تو پیلے ہوں گے اور نہ ہی آپ کے دانتوں میں درد ہوگا۔ نیم گرم پانی دانتوں کو مضبوط کرتا ہے۔ شہتوت دماغ کی کمزوری کے لیے مفید ہے۔ بادام، کشمش اور کیلا دودھ میں شامل کر کے پیو، بے پناہ طاقت میں اضافہ ہوگا، جسمانی کمزوری دور ہو جائے گی۔ رات کو سونے سے قبل چند دانے خشک آلو بخارے کے کھا لو، پیٹ کے جڑے مسائل ختم ہوں گے۔ جامن کے درخت کے پتے آنکھوں پر رکھنے سے نظر تیز ہوگی۔ شملہ مرچ کھانے سے سماعت میں اضافہ ہوگا۔ چہرے کی جھریوں کو ختم کرنے کے لیے لیموں کے رس کو چہرے پر لگا دیں۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد چہرے کو دھو لیں۔ دہی کو زیادہ دن تک استعمال کرنے کے لیے کچے ناریل کے ٹکڑے دہی میں رکھ دیں۔ دہی 4-5 دن تک تازہ رہے گی۔ بکرے کی مکھ کھانے سے بدن میں طاقت ابھر آتی ہے۔ چہرے کی چھائیوں اور دانوں کو جلد سے پاک کرنے کے لیے پانی میں پودینے ڈال کر اس کو پی لیں۔ اس سے سر درد کی شکایت میں بہت زیادہ مفید ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھاؤ، شوگر کا مرض ختم ہوگا۔ ادرک کی چائے الٹی اور متلی میں مفید ہے۔ سانس میں دشواری کا سبب بننے والی وجوہات ادرک کھانے سے ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ روزانہ 2 لونگ 1 گلاس پانی کے ساتھ کھا لیتے ہیں، پیٹ درد اور قبض کی شکایت نہیں رہے گی۔ جو لوگ جوان رہنا چاہتے ہیں وہ ہمیشہ ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کیا کریں، کیونکہ ٹھنڈی چیزیں بندے کو جلدی بوڑھا کر دیتی ہیں۔ نظر تیز کرنے کے لیے سیب بہترین پھل ہے، اس لیے صبح نہار منہ اٹھ کر ناشتے سے پہلے 1 سیب ضرور کھایا کریں۔ بار بار تھوکنے والے لوگوں کے چہرے پر خشکی ہو جاتی ہے۔ پستہ دل کو مضبوط بناتا ہے، یادداشت بہتر اور دماغ کو قوت دیتا ہے۔ ناظرین، بطخ کا سوپ پینے سے گلے میں خراش نہیں ہوگی۔ دنیا کے ہر شخص سے مقابلہ کرو، مگر جب مقابلہ استاد یا والدین سے ہو تو پیچھے ہٹ جاؤ۔ کھانے کے بعد مسواک کرنے سے معدے کا مسئلہ نہیں ہوتا اور یہ عمل جنت بھی ہے۔ شام کے وقت پیاز کھانے سے نقصان دہ ہوتا ہے۔ اگر مسوڑوں کا درد ہو یا پھر مسوڑوں سے خون آتا ہو تو لونگ کھاؤ تو اس سے افاقہ ہوگا، یا پھر آپ اپنے مسوڑوں پر لونگ کا تیل استعمال کریں۔ گھر کے فرش پر نمکین پانی سے پوچھا لگائیں، مکھیاں نہیں آئیں گی۔ سانس کی تکلیف ہو تو زیتون کے تیل سے چھاتی کی مالش کرو اور عرق گلاب سونگھ لیا کرو، اس سے سانس کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ مشکل وقت دنیا کا سب سے بڑا جادوگر ہے، جو ایک لمحے میں آپ کے چاہنے والوں کے چہرے بے نقاب کر دیتا ہے۔ جن لوگوں کا معدہ خراب ہو جائے یا پھر ہاضمے کا کوئی مسئلہ ہو تو وہ کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھایا کریں، کھایا پیا سب ہضم ہو جائے گا۔ شوگر کے مریض چینی کی جگہ گڑ کا استعمال کیا کریں، کیونکہ چینی ان کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے۔ روزانہ نہار منہ مچھلی کھانے سے
17 سال جیسی طاقت آ جائے گی۔ مچھلی کا استعمال ہفتے میں ایک بار لازمی کیا کریں۔ نوٹوں کی گنتی کرتے وقت ہاتھ زبان کو نہ لگائیں۔ نوٹ گننے کے بعد اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح دھو لیں۔ ہو سکتا ہے نوٹ پھیلنے والی بیماری کے مریض سے ہاتھ سے ہوا آیا ہو۔ نوٹوں کے اندر بھی پھیلنے والی اور خطرناک بیماریوں کے جراثیم پائے گئے ہیں۔ انار کھانے سے گھٹنوں میں طاقت آ جاتی ہے۔ کالی مرچ پیس کر صحن میں ڈال دینے سے کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ جن بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہو جائیں تو انہیں کالی مرچ کا قہوہ بنا کر پلائیں۔ کھٹی چیزوں کے استعمال سے دانتوں میں درد ہو سکتا ہے اور بڑھاپے میں دانت جلدی گرنے لگ جاتے ہیں۔ غصے کی حالت میں کھانا کھانے سے بدہضمی ہو جاتی ہے۔ جس نے روزانہ 6 اجوائے کھجور کھا لی اس کو زہر بھی نقصان نہ پہنچا سکے گا۔ روزانہ 1 کیلا کھانے سے جسم میں طاقت ابھر آتی ہے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔